să mă arăt. Bă, nu întreabă chestii pe ei, dar mă arăt. Astăzi am sistemul ăla să am puș, dar puște una. السلام علیکم ابھی ہم ایک مائن میں ہیں جو جہاں پہ کٹائی ہو رہی ہے اور بلاک نکالے جا رہے ہیں یہ بلڈنگ وغیرہ میں یوز ہوتے ہیں یہ بلاک وغیرہ جو ہے نا بعد میں سلیب بنا کے ان کی مختلف ٹائلز بنا کے یوز کیا جاتا ہے ان کو یہ بہت بڑے بڑے بلاک نکالے گئے ہیں اور یہ ایران کا شہر ہے ایک اصفہان اس میں ایک جگہ ہے یہ ماربل وغیرہ کے لیے بہت مشہور ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بلاک اور یہ ابھی ان کا یہاں پہ کیمپ ہے اس کے علاوہ یہ دیکھیں یہاں پہ چونکہ مشینری وغیرہ لوڈر اور بلڈوزر اور یہ چیزیں چلتی رہی ہیں تو مٹی بھی آٹے کی طرح ہو گئی ہے یہ دیکھیے آپ چلیں بھی تو بہت زیادہ ڈسٹ اٹھتی ہے یہ ادھر سے بلاک نکالے جا رہے ہیں یہ مختلف جگہ سے اور یہ نیچے ابھی بلاک جو ہیں وہ گاڑیوں پہ لوڈ ہو رہے ہیں اور یہ دیکھیں یہ بہت زیادہ ہائٹ ہے یہاں سے بھی کٹائی کی گئی اور یہ جو ہے سامنے بلاک نظر آ رہی ہے سامنے کیمپ ہے ان لوگوں کا اور یہ پورا ایریا جو ہے یہاں پہ تقریباً 150 کے اراؤنڈ جو ہے وہ یہاں پہ مائنز ہیں جو مختلف قسم کے پتھر نکالتے ہیں یہ بھی ایک بلاک نکالا گیا یہاں سے کٹائی کر کے اور یہ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو یہ کٹائی ہو چکی ہے اب یہاں سے اس بلاک کو نکالا جائے گا یہ لوڈر جو ہے وہ اور یہ کٹائی کی مشین ہے جو کٹائی کرتی ہے اور یہ جو بلاک ہیں یہ ابھی یہاں سے انڈیا ایجپٹ اور مختلف ملکوں میں بھیجے جاتے ہیں یہ بھی آپ دیکھیں مختلف سائز کے مختلف بلاکس ہیں یہ ہماری کمپنی نے ان سے خریدے ہوئے ہیں جن کے اوپر ناز لکھا ہوا ہے یہ سارے بلاک جو ہیں وہ انڈیا جائیں گے یہ سامنے لوڈر ہے یہ ماڈرن ویڈیو بھی گری یوٹیوب میں ساری اب یہ دیکھیں یہ بلاک بھی پڑے ہوئے ہیں یہ جی گریڈ ہے
ये देखें, ये इतना बड़ा पत्थर जो है वो इसने आराम से उठा लिया है। अब ये इसको लोड करेगा। ये इस पे लोड होगा।
ये भी एक गाड़ी है, इस पर लोड हो चुका है, ये अब जाने के लिए तैयार है। ये दूसरा ब्लॉक लोड हो रहा है, अब ये इस गाड़ी पे दूसरा ब्लॉक रखेंगे। هفت تا شیشه خورده یا هفت تا 25 تا جفته